میں نے कैसर को, जो कैबिन की घुटन से परेशान होकर अरशे पर आ गया था, कहा कि सारे साथियों को जाकर कह आए कि अपना अपना असलहा लेकर तैयार रखें। मैंने कैसर को कहा, मुझे ऐसे महसूस हो रहा है कि इंजन रूम में कोई ऐसी बात है जिसे कप्तान हमसे छुपाना चाहता है, और मैं सिर्फ इसी इंतज़ार में हूँ कि स्टीम कलकत्ते से इतना दूर निकल आए जहाँ से कोस्ट गार्ड की रेंज ख़त्म हो जाती है। फिर हम इंजन रूम में जाकर वहां का जायजा लेंगे, और अगर सब ठीक न हुआ तो स्टीमर के वायरलेस सिस्टम और नेविगेशन कंट्रोल पर कब्जा करके कप्तान को असलहे की नोक पर मजबूर करेंगे कि कोई हेरा फेरी किए बगैर हमें सीधा हिरन घाट तक ले जाए। मैं अपनी जैकेट गर्मी के बायस कैबिन में ही उतार आया था, जिसमें मेरा पिस्टल और रिवॉल्वर थे। जैकेट लेने के लिए मैं कैबिन में गया तो देखा कि सपना ने कैबिन की दूसरी बर्थ संभाल रखी है। मेरे पूछने से पहले ही वो बोली, दूसरे कैबिनों में गैर मर्दों के साथ रहने के बजाय मैं आपके कैबिन में आ गई हूँ। अगर आपको मेरा यहाँ रहना पसंद नहीं तो मैं अरशे पर सारा वक्त गुजारने को तरजीह दूंगी। मेरे पास उसकी इस दलील का कोई जवाब नहीं था। मैंने उसे ये कहते हुए कि मुझे कोई एतराज नहीं, अपनी जैकेट उठाई और अरशे पर आ गया। स्टीमर कलकत्ते से इतना आगे बढ़ आया था कि अब दूर साहिल पर रेत और नारियल के इक्का दुक्का दरख्त ही दिखाई देते थे। सूरज भी सरों के ऐन ऊपर पहुंच चुका था। रजी अरशे पर एक बेंच पर बैठा था, और मेरे तमाम साथी और आईसीओ एक एक करके अपने छोटे असलहे और स्टेन गन को लिबास में छुपाए अरशे पर आ गए। मैंने नंबर 2 को कहा कि ठीक 2 बजे हम इंजन रूम में जाएंगे, इसलिए साथियों को बता दे कि तैयार रहें। ठीक 2 बजे मैं कैसर और आईसीओ के साथ इंजन रूम के दाखिली दरवाजे की तरफ चल पड़ा। दरवाजे के बाहर अरशे पर स्टीमर के 2 कारकुन खड़े थे। उन्होंने बंगाली में पूछा कि हम कहाँ जा रहे हैं। मैंने अंग्रेजी में कहा कि इंजन रूम में। अरशे पर ही एक बुलंद कैबिन में स्टीमर का नेविगेशन सिस्टम और मुल्हिका कैबिन में वायरलेस सेट नस्ब था, और कप्तान स्टीमर के कंट्रोल के पहिए को थामे खड़ा था। स्टीमर के मुलाजिमों ने चिल्लाकर उसे कहा कि ये लोग इंजन रूम में जाना चाहते हैं। कप्तान व्हील अपने नायब के सपुर्द करके फौरन हमारे पास आ गया और बंगाली में गाली देकर कहने लगा, तुम शाला अंदर कैसे जा सकता है, यहां से दफा हो जाओ। ये अल्फाज कप्तान के मुंह से निकले और मैंने पूरी ताकत से एक घोंसा उसके दाहिने रुखसार पर मारा। वो अरशे पर गिर गया और उसके मुंह से खून बहने लगा। शायद उसका कोई दांत वांत टूट गया था। कप्तान को मेरा घोंसा लगते और गिरते देखकर मेरे साथियों ने मेरे कुछ कहे बगैर ही सेंसिटिव पॉइंट्स यानी हसास मकामात पर अपनी अपनी पोजीशन संभाल ली। कैसर भागता हुआ नेविगेशन रूम में गया और नायब कप्तान को अपने रिवॉल्वर की जद में ले लिया। रजी ने एक साथी के साथ स्टीमर के कारकुनों और कैबिनों और किचन में काम करने वालों पर अपनी राइफलें तान ली और उन्हें बिल्कुल खामोश रहने का हुक्म दिया। आईसीओ और 2 साथी मेरे साथ खड़े थे। उन्होंने कप्तान को, जो हक्का बक्का सरासीमा और इंतहाई दहशत ज़दा दिखाई दे रहा था, खड़ा होने का कहा। वो अपने चेहरे को एक हाथ से थामे फौरन ही खड़ा हो गया। एक साथी ने जहाज के दोनों कारकुनों को, जो इंजन रूम के दरवाजे पर खड़े थे, सर पर उनके हाथ रखवा कर उल्टा दिया और कप्तान को आगे लगाए हुए मैं, आईसीओ और एक साथी इंजन रूम की सीढ़ियां उतरने लगे। इंजन रूम में 2 इंजीनियर्स और 2 इंजन ऑपरेटर इंजन की देखभाल और शाफ्ट के इंजन के जोड़ पर आयलिंग कर रहे थे। यहाँ अच्छी खासी गर्मी और हब्स था, और दीवारों और छतों पर लगे पंखे पूरी रफ्तार से चलते हुए भी इस गर्मी को कम करने में नाकाम साबित हो रहे थे। जाहिरी तौर पर इंजन रूम में कोई ऐसी बात दिखाई न देती थी जिसकी वजह से हमें इंजन रूम में दाखिले से रोका गया था। मैंने चारों तरफ देखा तो सीढ़ियों के खात्मे के बिल्कुल साथ बाएं जानिब एक दरवाजा दिखाई दिया। मैंने अपना पिस्टल और रिवॉल्वर दोनों हाथों में पकड़ रखे थे। आईसीओ ने अपनी स्टेन गन से ऑपरेटरों और इंजीनियरों को इशारे से कहा कि हस्बे मामूल खामोशी से अपने काम में मशगूल रहें। मेरे साथी ने कप्तान को कवर किया हुआ था। मैंने बंद दरवाजे को जोरदार किक मारी और उसके दोनों पट खुल गए। उस वर्कशॉप में एक लेथ मशीन और दूसरी मशीनी औजारों के दरमियान 2 बेंचों पर पसीने में भीगी वर्दियां पहने एक पुलिस इंस्पेक्टर, पुलिस के 2 सिपाही और 4 भारतीय फौजी, जिनमें एक कैप्टन,
ایک ICO اور 2 جوان بیٹھے تھے۔ سپاہیوں کی رائفلیں اور جوانوں کی اسٹین گنیں ورکشاپ کی دیوار کے پاس پڑی تھیں اور کیپٹن، ICO اور پولیس انسپیکٹر کے سائیڈ آرمز، پستول، ریوالور وغیرہ ان کی کمروں میں بندے ہولسٹروں میں تھے۔ ورکشاپ کے اندر میں اکیلا تھا اور یہ 6 اور اسلحے کے ساتھ۔ میرے پاس سوچنے سمجھنے یا ساتھیوں کو بلانے کا وقت نہیں تھا۔ میں نے اپنے ریوالور اور پسٹل سے بیک وقت ان سب پر تابڑ توڑ گولیاں برسائیں اور اپنے دونوں اسلحوں کے ٹریگروں پر میری انگلیوں کا دباؤ تب کم ہوا جب دونوں کی آخری گولیاں بھی فائر ہو گئیں۔ میں نے انہیں سنبھلنے کا موقع ہی نہیں دیا تھا۔ اس وقت میرے دل و دماغ پر فوج کا یہ بنیادی مقولہ ہی قابض تھا کہ کل یور اینمی بیفور ہی کل یو، اپنے دشمن کو اس سے پہلے ہلاک کر دو کہ وہ تمہیں ہلاک کرے۔ انجن روم میں گولیاں چلنے کی آواز سن کر ICO نے ساتھی کو انجن روم کے سٹاف کو کور کرنے کا کہا اور کپتان کو لیے ورکشاپ میں آ گیا۔ میرے ریوالور اور پسٹل بالکل خالی تھے۔ میں نے ICO سے اس کی مشین گن لی اور کپتان کو اوندھے منہ لیٹنے کا حکم دیتے ہوئے ICO کو کہا کہ سب سے پہلے فوجی کپتان، ICO اور انسپیکٹر پولیس کے سائیڈ آرمز نکالے اور جوانوں کی رائفلیں اور اسٹین گنیں ورکشاپ میں ہی محفوظ جگہ رکھ کر ان سب کی حالت دیکھے کہ مر چکے ہیں یا صرف زخمی ہوئے ہیں۔ ان کو گولیاں لگنے کے باعث درد سے ان کی چیخوں سے ورکشاپ کے چھوٹے کمرے کی فضا میں اتنا شور بپا تھا کہ کچھ معلوم نہ ہوتا تھا کہ کون زندہ ہے اور کون زخمی۔ ICO نے میری ہدایت پر عمل کرتے ہوئے سب کا اسلحہ ورکشاپ کے دروازے کے قریب رکھ دیا اور پھر ان میں سے ہر ایک کے پاس جا کر اور اچھی طرح ٹٹول کر اپنی تسلی کرتے ہوئے میرے پاس آ کر خالص فوجی انداز میں بولا، 2 جوان مر چکا ہے اور 4 زخمی ہے۔ اس نے بھی فوجیوں کی ایک سٹین گن اٹھا لی تھی۔ میں نے اسے کہا کہ عرشے پر جائے اور جہاز کے دونوں ملازمین جو دروازے پر موجود ہیں انہیں اور ان کی نگرانی کرنے والے ساتھی کو یہاں لے آئے۔ ICO 5 منٹ میں ان تینوں کو لے کر ورکشاپ میں آ گیا اور میرے حکم کے مطابق 20 منٹ میں 2 مردہ اور 4 زخمیوں اور ان کے اسلحے کو عرشے پر پہنچا دیا گیا۔ انجن روم میں کام کرنے والوں کو میں نے چلاتے ہوئے کہا، کیونکہ انجنوں کے چلنے سے وہاں کان پڑی آواز سنائی نہ دیتی تھی، اپنا کام معمول کے مطابق اور خاموشی سے کیے جاؤ۔ اگر ذرا سی بھی چالاکی دکھانے کی کوشش کی تو تمہارا حشر بھی ان ہلاکتوں کی طرح ہوگا۔ یہ کہتے ہوئے میں نے نگرانی کرنے والے ساتھی کو اپنی مشین گن دی اور اسی طرح اونچی آواز میں اسے کہا کہ اگر کوئی زیادہ سمجھداری دکھانے کی کوشش کرے تو اسے گولیوں سے بھون دینا۔ یہ ہدایت دے کر میں کپتان کو ساتھ لیے عرشے پر جانے والی سیڑھیاں چڑھ رہا تھا کہ مجھے 2 فائروں کی آواز آئی۔ پھر عرشے پر پہنچے تو میں نے دیکھا کہ بھارتی ICO عرشے پر اپنے اسلحے کے ڈھیر کے قریب ہی مرا پڑا ہے اور ہمارے ICO کی سٹین گن سے دھواں نکل رہا ہے۔ مجھے دیکھ کر ICO میرے قریب آیا اور بولا، سر، اس کے کندھے میں گولی لگی تھی۔ مجھے اپنی طرف سے غافل سمجھتے ہوئے یہ اچانک اٹھ کر اپنے اسلحے کی طرف بھاگا۔ میں نے اسے ہاٹلا یعنی رکنے کو کہا لیکن یہ نہ رکا، لہٰذا میں نے اس پر 2 فائر کر دیے۔ اب ہمارے سامنے 3 لاشیں اور 3 زندہ، ایک بھارتی فوج کا کیپٹن، ایک انسپیکٹر پولیس اور ایک فوجی جوان موجود تھے۔ میں نے چونکہ بغیر صحیح نشانہ لیے ان پر فائر کیے تھے، اس لیے صرف 2 جوانوں کو صحیح مقام پر گولیاں لگی تھیں جو موقع پر ہی ہلاک ہو گئے اور اب بھارتی ICO بھی مر چکا تھا۔ میں نے بھارتی کیپٹن اور پولیس انسپیکٹر کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ اگر وہ اسٹیمر پر اپنے آنے کی بالکل صحیح وجہ بتا دیں تو شاید میں ان کے ساتھ نرمی برتوں۔ کیپٹن نے اپنا نام اور نمبر بتاتے ہوئے کہا کہ جنیوا کنونشن کے مطابق میں صرف اپنا نام اور نمبر ہی بتا سکتا ہوں اور جنگی قیدی کی حیثیت سے میرے ساتھ جنیوا کنونشن کے چارٹر کے مطابق سلوک کیا جائے۔ میں نے اس سے کہا، تم ملکی جنگی قیدی نہیں بنے بلکہ سازش کے تحت اس سٹیم پر سوار ہوئے ہو اور مجھے وہ سب طریقے آتے ہیں جن سے تم سچ بولنے کو خوشی سے مان جاؤ گے۔ میں تمہیں 5 سیکنڈ دیتا ہوں، اس مہلت میں فیصلہ کر لو کہ خود بولو گے یا ہمیں بلوانا پڑے گا۔ عرشے پر فائروں کی آواز سن کر دونوں بنگلہ دیشی فوجی جوان اور سپنا بھی عرشے پر آ چکی تھیں۔
ठीक 5 सेकंड के बाद मैंने अपने आईसीओ को कहा कि अपने जवानों को हुक्म दे कि कैप्टन के जख्मी बाजू पर पांव रखकर उसे तोड़ दें। मुझे डीएमआई की हिरासत के दौरान खुद पर भारतीय कुत्तों के किए हुए तशद्दुद का एक एक लम्हा याद था और ये मेरी आरजू थी कि इससे बढ़कर इन पर तशद्दुद करूं ताकि मेरे इंतकामी जज्बे को तस्कीन मिले, लेकिन उस कैप्टन ने मेरी ये आरजू भी पूरी न होने दी। जख्मी बाजू पर दबाव पड़ते ही वो चीखने चिल्लाने और मिन्नतें करने लगा कि उसे तकलीफ न पहुंचाई जाए, वो सब कुछ सच सच बता देगा। मेरे कहने पर जवानों ने उसके बाजू को छोड़ा। कैप्टन ने पीने के लिए पानी मांगा, उसे पानी पिलाया गया तो वो बोला, मैं ऑफिशियल ड्यूटी पर नहीं हूँ, मैं पूना में 39 माउंटेन डिवीजन में हूँ। गोगले और उसके साथियों के कत्ल के बाद जो तस्वीरी खाके शाये हुए उसमें आपका खाका हमारी फाइल में महफूज आपकी उन तस्वीर से बिल्कुल मिलता था जो डीएमआई दिल्ली से आपके फरार के बाद न सिर्फ अखबारात में शाया हुई थी बल्कि तमाम डिवीजन और ब्रिगेडियर हेडक्वार्टर में भी भेजी गई थी। मैं फाइल की तस्वीरें लेकर अपने बटमैन और एक जवान के साथ 2 हफ्ते की छुट्टी लेकर बंबई आया और पुलिस कमिश्नर को फाइल का फोटो दिखाया। गोगले के कत्ल के बाद एक भारतीय तंजीम ने आपकी जिंदा या मुर्दा गिरफ्तारी के लिए 20 लाख इनाम रखा है। बंबई पुलिस को यकीन था कि आप बंबई के किसी मुसलमान स्मगलर ग्रुप के लिए काम कर रहे हैं। पुलिस को यह भी मालूम हो गया था कि आप लांचों के जरिए बंबई से जा रहे हैं। पुलिस के साथ मिलकर हमने घास बंदर पर छापा मारा तो आप या कोई लांच भी वहां मौजूद नहीं थी। इसी दौरान दूसरे नंबर के जरिए पुलिस को इत्तला मिली कि आप किसी दूसरे जरिए से बंबई से निकलेंगे। हम आपको तलाश करते रहे लेकिन नाकामी हुई। फिर अचानक हमें खबर मिली कि आप कलकत्ता के किसी होटल में ठहरे हुए हैं। बंबई के पुलिस कमिश्नर और मैंने इनामी रकम आधी आधी बांटने का फैसला कर लिया था। चुनाचे कलकत्ते आते वक्त उसने इंस्पेक्टर और 2 सिपाही हमारे साथ भेजे। हम तो कलकत्ते के बेशुमार होटलों में आपको और आपके साथियों को गिरफ्तार कर लेंगे। मैंने इंस्पेक्टर से पूछा तो उसने कैप्टन के बयान की तायीद की। मुझे उनसे मजीद कुछ नहीं पूछना था। मैंने आईसीओ से मशवरा किया और आईसीओ ने मेरा इशारा पाते ही इन तीनों पर उन्हीं की स्टेन गन से गोलियां बरसाकर उनको खत्म कर दिया। स्टीमर अब पूरी तरह मेरे कंट्रोल में था। हर जहाज की तरह स्टीमर में भी वर्कशॉप होती है जिसमें कोयले से चलने वाली भट्टी होती है और उस भट्टी में जलती आग में गर्म करके स्टीमर के टूटे और खराब पुर्जों की मुरम्मत की जाती है। स्टीमर के मुलाजिमीन ने मेरे हुक्म पर उनकी वर्दियां उतार लीं और इंजन रूम की आग में उन्हें जला डाला। मरने वाले सब हिंदू थे, लिहाजा उनसे फेवर यानी मेहरबानी करते हुए मैंने उनकी लाशों को बजाय समंदर में फेंकने के इंजन रूम की बड़ी भट्टी में जलाने का हुक्म दिया। मेरे हुक्म की तामील की गई। मुझ पर फिर जुनून तारी हो चुका था। इस दौरान जहाज की वर्कशॉप, सीढ़ियों और अरशे पर से सारा खून साफ करके उसे धो डाला गया। मैंने राइफलें तो समंदर में फेंकवा दी क्योंकि हमारे पास जरूरत से ज्यादा असलहा था, लेकिन उनकी स्टेन गनें और रिवॉल्वर मैंने अपने असलहे के स्टॉक में रखवा दी। पे दर पे और बरसों पर मुहीत खून की होली खेलते खेलते मेरी जहनी हालत ऐसी हो चुकी थी कि मैं जब भी अपने खिलाफ कोई साजिश या मुझे गिरफ्तार और हलाक करने की प्लानिंग को कबल अज वक्त जान जाता तो फिर अपने खिलाफ काम करने वालों को जिंदा हरगिज न छोड़ता। गोरखपुर में हवाई अड्डे की तबाही से पहले हमने जो 2 गाड़ियां छीनी थीं उनके मालिकान को जिंदा छोड़ने की वजह से ही डीएमआई वाले मुझ तक पहुंचे और गिरफ्तार करने में कामयाब हुए थे और मुझ पर जितना तशद्दुद डीएमआई में किया गया था उसकी वजह महज उन गाड़ियों के मालिकान को जिंदा छोड़ना था। कारीन मुझे जो कुछ भी समझे, लेकिन मैंने अपनी असल दिमागी और दिल की कैफियत बयान कर दी है। जहाज के कप्तान को जो इन फौजियों और पुलिस वालों का हशर अपनी आंखों से देख चुका था, मैंने कहा कि मेरे आदमी हर वक्त नेविगेशन रूम में मौजूद रहेंगे और अगर जरा सी हेरा फेरी की गई तो उसका हशर भी उन फौजियों जैसा और पुलिस वालों जैसा होगा। वायरलेस पर मैंने चंद फायर करके उसे नाकारा बना दिया। किचन में खाना तैयार करने वालों को मेरे साथी वो खाना पहले उन्हें खिलाते, फिर कप्तान को
اور پھر ہم سب کھاتے۔ میں نے یہ قدم احتیاطاً اٹھایا تھا کہ کہیں یہ سازشی لوگ ہمیں کھانے میں زہر نہ دے دیں۔ ان سے ایسا کرنا کچھ بعید نہ تھا۔ میں ہندو کی فطرت اور اس کے مکارانہ چالوں کو بخوبی جان چکا تھا، اس لیے کسی قسم کا کوئی بھی رسک لینے کو تیار نہ تھا۔ میرے مسلح ساتھی انجن روم اور نیویگیشن روم کی ہمہ وقت نگرانی کرتے تھے۔ ادھر جہاز کے سارے عملے کی یہ حالت تھی کہ اجازت لیے بغیر وہ گردن تک نہ موڑتے تھے۔ تیسرے دن کپتان نے لرزتے کامتے مجھ سے پوچھا کہ ہمیں بنگلہ دیش میں کہاں جانا ہے۔ میں نے اسے بتایا کہ ہرن گھاٹا کے سامنے کھلے سمندر میں۔ اس دوران میں اور کیسر ایک کیبن میں خاصا وقت اکٹھے گزار کر ایک ایسا کام کر رہے تھے جس کی کسی کو کانوں کان خبر نہ تھی۔ اسٹیمر کا مالک کپتان بھارتی فوجیوں اور پولیس والوں کا حشر دیکھ کر بالکل چوہا بن چکا تھا۔ مجھے گالی نکالنے اور شعلہ کہنے والا اس کپتان اور اس کے نائب سے دن میں جتنی بار بھی میرا آمنا سامنا ہوتا، یہ دونوں میرے پاؤں چھوتے۔ میں نے انہیں اس حرکت سے اس لیے منع نہیں کیا کیونکہ جس مذہب کے یہ پیروکار تھے اس میں تو خود اپنے ہاتھ سے پتھر کو تراش کر اور مٹی سے سینکڑوں دیویاں اور دیوتا بنا کر یہ ان کے آگے ماتھا ٹیکتے ہیں۔ میں تو ان پتھروں اور مٹی کے بے جان بتوں کے مقابلے میں زندہ اور اشرف المخلوق تھا، اور ان طاقت کی پرستش کرنے والوں کو میں نے سجدے کی نہیں بلکہ ان کی کمزوری اور پستی کے ان کے اپنے طریقے کے اظہار کی اجازت دی تھی۔ ان کا مذہب بھی عجیب اور ان کی عبادت کے طور و طریقے بھی دنیا سے مختلف ہیں۔ یہ صرف طاقت اور دوست کے پجاری ہیں۔ سورج کی حدت اور روشنی سے انہوں نے سورج کو دیوتا مان لیا، سانپ کا زہر دیکھا تو ناگ دیوتا، بندر کی درختوں کو پھلانگنے کی طاقت اور پھرتی دیکھی تو ہنومان دیوتا بنا لیا۔ ایک قدیم جادوگرنی جو انسانی خون پیتی تھی، اس کی داستان سن کر خون بھری زبان منہ سے باہر نکالے کالی ماتا بنا ڈالی۔ دولت سے کام سلجھتے دیکھے تو لکشمی ماتا، اور راگ راگینوں سے دل بہلتے دیکھا تو سرسوتی دیوی۔ غر سے یہ دنیا کی کون سی ایسی طاقت ہے جسے ہندوؤں نے اپنا دیوتا اور دیوی بنا کر اس کی پوجا نہ کی ہو؟ ہم الحمدللہ وحدہ لا شریک لہ کے ماننے والے، جو قادر مطلق ہے اور ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا، ان انسانی ہاتھوں سے بنے ہوئے سینکڑوں بتوں کو پوجنے والوں سے اپنی عزت و توقیر کروانے میں کم از کم میری سوچ کے مطابق حق بجانب ہے۔ میں تو اس انتظار میں ہوں کہ بہت جلد ان کے بھگوانوں اور دیوتاؤں میں ایٹمی طاقت کی پوجا کرنے کے لیے ایک اور بت کا اضافہ ہونے والا ہے۔ تیسرے روز صبح 10 بجے کے قریب اسٹیم کے کپتان نے مجھے پیغام بھیجا کہ ہم ہرن گھاٹا کے قریب پہنچ چکے ہیں اور بین الاقوامی سمندر میں ہرن گھاٹا کے سامنے ایک اسٹیم لنگر انداز ہے۔ میں نے چونکہ اپنے اسٹیمر کا وائرلیس سیٹ ناکارہ کر دیا تھا، اس لیے ہرن گھاٹا والے اسٹیمر سے رابطہ ناممکن تھا۔ میں نے کپتان کو کہا کہ اپنے اسٹیمر کو ایک فرلانگ کے فاصلے پر روک دے۔ سفر کے دوران میں نے کیسر کے ساتھ جس خفیہ کام کی تیاری کی تھی وہ بھی مکمل ہو چکا تھا۔ اسٹیمر ہمارے قبضے میں ہونے کے باعث ہم بلا روک ٹوک ورکشاپ میں جاتے اور اسٹیمر کے ٹولز اور دوسرا سامان استعمال کرتے تھے۔ ہرن گھاٹا سے ہمیں گئے کافی روز بیت گئے تھے، اس لیے احتیاط کے پیش نظر میں نے رضی، آئی سی او اور ایک سپاہی کو اسٹیمر کی لائف بوٹ پر اس اسٹیم پر جانے کا کہا کہ حالات دیکھ کر واپس آ کر ہمیں بتائیں تاکہ ہم اپنا اسٹیمر اس کے قریب لے جا سکیں۔ تھوڑی دیر میں ہی آئی سی او سپاہی کو دوسرے اسٹیمر پر چھوڑ کر اور اس اسٹیمر کی ایک لائف بوٹ لے کر واپس آ گیا اور کہنے لگا وہاں سب خیریت ہے اور سب لوگ بڑی بےتابی سے ہمارا انتظار کر رہے تھے۔ میں نے ساتھیوں کو مع سامان دوسرے اسٹیمر پر بھیجا اور کیسر، میں، رضی اور آئی سی او نے سب سے آخر میں جانے کا فیصلہ کیا۔ میں ان تینوں کے ساتھ انجن روم میں گیا اور کیسر نے، جو دہلی میں بشیر گیراج والے کا شاگرد اور خود بہت اچھا میکینک تھا، انجن روم سے تیل کا ایک خالی کنستر جو ہم نے 2 روز پہلے ہی انجن روم سے اٹھایا تھا دونوں ہاتھوں سے تھاما ہوا تھا۔ اس کنستر کو ہم نے گویا ایک ٹائم بم بنا دیا تھا۔ ورکشاپ سے تاریں اور گھڑی اتار کر ہم نے اس کو آن کرنے سے ٹھیک 1 گھنٹے بعد پھٹنے پر سیٹ کر لیا تھا۔ ٹارچ کے سیلوں سے ٹھیک وقت پر شعلہ نکلنا تھا جس سے بارود نے آگ پکڑنی تھی۔ ہم نے یہ کنستر انجن روم میں تیل کے ٹینک کے ساتھ فٹ کر دیا۔ اسے آپ ہماری درندگی کہیں یا کچھ اور نام دیں،
لیکن ہم نے فیصلہ کیا تھا کہ اس اسٹیمر کو اس کے تمام عملے کے سمندر میں غرق کرنا ہے۔ ہم اپنے خلاف کسی طرح کا کوئی ثبوت یا عینی گواہ چھوڑنا نہیں چاہتے تھے جو بھارت جا کر آرمی کیپٹن، پولیس انسپکٹر اور جوانوں کی ہلاکت کا چشمدید گواہ بن سکے۔ اسٹیمر پر سوار ہونے سے پہلے آرمی کیپٹن نے اسٹیمر کے کپتان کو یقیناً بتا دیا تھا کہ میں وہی ہوں جو بھارت میں 2 سال قبل اچھی خاصی دہشت پھیلانے اور گورکھپور کے ہوائی اڈے کو تباہ کرنے کا ذمہ دار ہوں، اور ہمارے گروپ نے ہی گزشتہ دنوں گوگلے کا بھی خاتمہ کیا ہے۔ اگر بھارتی حکومت کو ہماری صحیح لوکیشن اور سفر کے راستے کا علم ہو جاتا تو وہ بنگلہ دیش اور تھائی لینڈ کی حکومتوں سے ہمیں طلب کر سکتی تھی، بلکہ بین الاقوامی سمندری حدود سے بھی اپنی گن بوٹس اور ہیلی کاپٹروں کے ذریعے کمانڈو ایکشن کر کے ہمیں گرفتار یا ہم سب کو سمندر میں بھی غرق کر سکتی تھی۔ بم فٹ کر کے اسٹیمر کے کپتان، نائب کپتان اور عملے کے 14 افراد کا کیسر اور آئی سی او نے خاتمہ کیا، اور ہم اس اسٹیمر سے اپنی لائف بوٹ پر اتر آئے۔ کیسر نے بم کو آن کر دیا تھا۔ ساتھیوں سے ملنے اور ہماری غیر موجودگی کے دوران پیش آئے واقعات تو میں بعد میں تحریر کروں گا۔ اس اسٹیمر پر پہنچ کر مجھے سب سے پہلے یہ بتایا گیا کہ اس کے کپتان کا میرے ساتھیوں کے ساتھ رویہ نہ صرف خراب تھا بلکہ اس نے ان کا راشن بھی آدھا کر دیا تھا۔ تو میں اور کیسر رضی کو لے کر اس کے پاس عرشے پر گیا۔ اپنی عادت کے مطابق میں نے اس سے کوئی بات کیے بغیر اسے پہلے ایک تھپڑ مارا اور پھر گردن سے پکڑ کر عرشے کے اس جانب لے گیا جس طرف کلکتے والا اسٹیمر کھڑا تھا۔ میں نے اسے گردن سے پکڑتے ہوئے ہی کہا، اس اسٹیمر کو اچھی طرح دیکھ لو کیونکہ یہ چند منٹ بعد اپنے کپتان اور سارے عملے کی لاشوں سمیت نظروں سے غائب ہونے والا ہے۔ بم آن کرنے سے اب تک 46 منٹ گزر چکے تھے۔